رحمتوں اور برکتوں سے لبریز مہینہ جس میں ذوق عبادت بڑھ جاتا ہے۔ عاشقان ماہ رمضان روزوں کے ساتھ ساتھ تلاوت کلام مجید، اوراد و وظائف اور نوافل و اعتکاف جیسی سعادتوں سے بہرہ مند ہو کر اپنے کریم رب کی رضا کے حصول میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ کہیں جبینیں جھک جاتی ہیں تو کہیں استغفار کرتے ہوئے آنکھوں سے سیل اشک رواں ہو جاتے ہیں۔ 1437 ہجری کے رمضان المبارک کے خوشبودار عطربار لمحات کے پرکیف مناظر کو آپ تک پہنچانے کے لیے مدنی چینل پیش کر رہا ہے سلسلہ رمضان کی پرکیف یادیں۔ سحری کی بابرکت ساعتوں میں سلسلہ رحمتوں بھرے لمحات ملاحظہ کیا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ صفائی نصف ایمان، صفائی نصف ایمان ہے۔ آپ نے کافی دفعہ سنا ہوگا، کئی بار یہ لفظ الگ الگ مقامات پر بولا جاتا ہے، لیکن جب اسلامی تصور اس کا بیان کیا جائے گا تو اس سے کیا مراد ہوگی۔ بے شک حدیث پاک میں ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صفائی کو نصف ایمان قرار دیا، لیکن اس میں کیا ڈیٹیل ہے وہ بھی ہمیں جاننی چاہیے اور اس پر بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے۔ آج بیسکلی ہم گفتگو کریں گے، صاف ستھرا رہنا اسلام کو کتنا پسند ہے، ہمارے دین نے اس پر ہماری کیا رہنمائی کی ہے، اور بہت سارے اس کے زاویے ہیں اور بہت سارے اس میں مدنی پھول ہیں کہ ایک ظاہر کی بھی صفائی ہوتی ہے، باطن کی صفائی ہوتی ہے، پھر صفائی میں ہی وضو بھی آ جاتا ہے، غسل بھی آ جاتا ہے۔ صفائی اور ستھرائی کے حوالے سے اسلام میں اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ قرآن کریم کو اگر دیکھا جائے، پڑھا جائے، تو اس کے اندر بھی ہمیں صفائی ستھرائی کے احکامات نظر آتے ہیں، اس طرح کی آیتیں نظر آتی ہیں۔ چنانچہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنزل ایمان اس کا یہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے اور خوب صاف ستھرے رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک ذات کے اندر بہت ہی زیادہ نفاست تھی، بے شک، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس بات سے سخت نفرت فرمایا کرتے تھے کہ کوئی آدمی میلا کچیلا بنا رہے، اس کے بال جو ہے وہ الجھے رہیں، یا اس کا لباس جو ہے وہ گندا رہے۔ حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ الطہور شطر الایمان، یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ طہارت پاکیزگی نصف ایمان ہے۔ طہارت کسے کہتے ہیں؟ طہارت کا لفظی معنی ہے پاکی یا صفائی۔ اس کا شرعی اور اصطلاحی معنی کیا ہے؟ شریعت اسلامیہ میں طہارت کا کیا تصور ہے؟ علامہ عینی اپنی شرح میں فرماتے ہیں، الطہارت النظافت عن النجاسات مطلقاً، مطلقاً ناپاکیوں سے، گندگیوں سے پاکی اور صفائی حاصل کرنے کا نام طہارت ہے۔ اب یہ اتنی جامع معنی تعریف ہے کہ خواہ وہ وضو اور غسل کی صورت میں پانی سے طہارت حاصل کی جائے، یا تیمم کی صورت میں زمین کی کسی جنس سے پاکی حاصل کی جائے، یا جس طرح زمین جو ہے وہ خشک ہونے سے، دھوپ کی گرمائش کی وجہ سے یا ہوا چلنے سے پاک ہو جاتی ہے، وہ بھی اس میں شامل ہے۔ اور طہارت کی جتنی بھی، پاکی کی جتنے بھی شرعی طریقے ہیں، وہ سارے اس میں آ جاتے ہیں۔ مصطفیٰ غلاموں کی، میرے مصطفیٰ غلاموں کی، قسمتیں بدلتے ہیں۔ جسم میں دانے نکلنے کا تعلق بات وہیں آتی ہے، آپ کی جلد کی صفائی ستھرائی پہ ہوتا ہے۔ اگر جلد کو آپ صاف ستھرا رکھیں گے
تو یقیناً آپ کے جسم کے اندر یہ کیفیت نہیں پیدا ہوگی. آپ اگر جیسے مثال کے طور پہ گرمیوں کا سیزن ہوتا ہے, گرمیوں کے سیزن کے اندر خاص کر جو ساحلی علاقے ہوتے ہیں جیسے باب المدینہ کراچی کے اندر ہم لوگ رہتے ہیں, ہیومیڈیٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, یہاں پہ جو پسینہ ہوتا ہے وہ اتنی جلدی خشک نہیں ہو پاتا ہے. تو اس کی وجہ سے آپ اگر صبح کے ٹائم نکل رہے ہوتے ہیں, گھر سے نکلتے ہیں, جب اپنے آفس وغیرہ میں پہنچتے ہیں, تو اس وقت آپ پسینے میں شرابور ہو چکے ہوتے ہیں. پنکھے کے نیچے بیٹھ کے دو تین گھنٹے بیٹھ کے تو آپ نے پسینہ تو خشک کر لینا ہوتا ہے, لیکن اس پسینے کی وجہ سے آپ کے جلد پہ جو جراثیم ہوتے ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. تو جسم کے دانے جو ہیں وہ بیسیکلی اسکن انفیکشن کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو اپنے جو جلد کا ہے وہ اس کا خیال رکھنا ہے, آپ نے صفائی ستھرائی کا معیار جو ہے اس کو بہتر رکھنا ہے, تو انشاءاللہ عزوجل یہ کیفیت نہیں ہوگی. اس کے باوجود بھی اگر صفائی ستھرائی رکھنے کے باوجود بھی آپ کو یہ پرابلم ہوتی ہے, تو بہتر یہ ہے کہ اس کے سلسلے میں آپ کو اسکن اسپیشلسٹ سے مشورہ کر لیں تاکہ وہ ایک بہتر آپ کو رائے اس کے اوپر دے سکے, بہتر طریقے سے آپ کو گائیڈ کر سکے. لیکن اگر آپ جسم کے معاملات جو ہیں, صفائی ستھرائی کے معاملات جو ہیں, اس کو اگر آپ صحیح رکھیں گے تو انشاءاللہ عزوجل اس میں یہ دانے والی کیفیت نہیں ہوگی. آمین. مقدس کی پرزوق ساعتوں میں واعظ و نصیحت کی کلیوں سے مزین نگران شورا کا سنتوں بھرا بیان آپ دیکھ چکے ہیں, آئیے اس سنتوں بھرے بیان کے مناظر دیکھتے ہیں. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ مسلمانوں میں جب بھی قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کا دور دورہ رہا, مسلمانوں نے ترقی کی, عروج ملا, آباد رہے, شاد رہے, عزت بڑھی, مقام بڑھا, اور وہاں وہاں تک پہنچے جہاں تک تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. اور جب بھی مسلمانوں میں کے عمل میں تنزلی آئی, ان کے عمل میں کمی آئی, مسلمان شراب کی طرف, عیاشی کی طرف, نماز قضا کرنے کی طرف اور دیگر بھی احیاء کی طرف, موسیقی کی طرف, گانے باجوں کی طرف بڑھا, اور کس طرح ان پر دشمن مسلط ہوئے, کس طرح یہ ان کو مطلب ذلت و خواری کا منہ دیکھنا پڑا, یہ سب بے عملی کی وجہ سے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر مسلمان بے نمازی بنا کیسے؟ یعنی یہ تو تصور ہی نہیں تھا کہ مسلمان اور نماز نہ پڑھے, خاص طور پہ عشاء اور فجر. یعنی صحابہ کرام علیہ رضوان کے ایسے ارشادات ملتے ہیں کہ ہم منافقین کو عشاء اور فجر کی نماز سے پہچان لیتے تھے کہ منافقین فجر اور عشاء میں نہیں آیا کرتے تھے. اسلام اور کفر کے درمیان جو فرق رکھا گیا وہ نماز رکھا گیا. اگر آپ توجہ کریں گے, غور کریں گے, تو جو آپ کو بنیادی وجہ ملے گی وہ مسلمانوں کا نیکی کی دعوت چھوڑنا اور برائی سے منع کرنا چھوڑنا ہے. اس کے سوا بنیادی طور پر جو میں بنیاد بیان کر رہا ہوں, اس کے علاوہ 10 مثالیں بیان کر سکتے ہیں, لیکن بنیادی بات میں کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر یہ کرنا چھوڑ دیا. نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ مسجدیں مرثیاں خواہیں کہ نمازی نہ رہے, یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے. کیوں؟ کہ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, برکت طبعی نہ رہی, شعلہ مکالی نہ رہی, رہ گئی رسم ادا, روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا, تلقین غزالی نہ رہی. شاعر آج کے سوئے ہوئے مسلمان کو, یعنی سوئے ہوئے بھی کیسے, کسی نے کہا ہے کہ سوئے ہوئے کو جگانا آسان ہے, جاگے ہوئے کو جگانا مشکل ہے. ہم جاگ کر سوئے ہوئے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم سمجھ بھی رہے ہیں, ایسا بھی نہیں کہ ناک سے کھاتے ہیں, ناک سے پیتے ہیں, سب سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے, لیکن ہم جان کر بھی انجانے بنے ہوئے ہیں. ہمارے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے لیکن ہم کہہ رہے یار کیا کرے کیا کرے کیا کرے. شاعر کہتا ہے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں
محمد سے اجالا کر دے. اس کے بعد دیکھتے ہیں سلسلہ رمضان اللہ کا احسان. اگر وہ افراد ہمارے ساتھ ہو اس وقت کہ جن کو علم دین ہو، جن کو عمل کا جذبہ ہو، جن کو خوف خدا ہو جن کے دل میں، اور یہ جو جتنے بھی میت کے معاملات ہیں اس میں ایک چیز علماء نے یہ بیان کی کہ میت کے معاملات غسل سے لے کر تدفین تک کے جو معاملات ہیں ان میں ان افراد کو آگے رکھا جائے جو علم دین بھی رکھتے ہوں اور خوف خدا بھی جن کے دلوں میں جاگزی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی مسلمان کو نہلائے، کفن پہنائے، اس کو خوشبو لگائے، سبحان اللہ، اس کا جنازہ پڑھے، دفنانے کے لیے ساتھ جائے، کوئی بری بات دیکھے اور اس کو چھپائے، روایت کا مضمون ہے، ارشاد فرمایا اللہ کریم اس انسان کو گناہوں سے ایسا پاک کر دیتا ہے جیسا آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. رحمت دا دریا الہی ہر دم بگدا تیرا جی ایک قطرا بخشے مینو کم بن جا غسل میت کا طریقہ کار کیا ہے یہ بتا دیں. سلمان بھائی دیکھیں ظاہر سی بات ہے پریکٹیکل جو ہے وہ انسان کو بہت کچھ سکھاتا ہے، تھیوری جو ہے وہ بھی ضروری ہے لیکن ساتھ اگر پریکٹیکل ہو کسی ایسے اسلامی بھائی کے ساتھ جو ہے جو یہ چاہے کہ میں غسل میت کے بارے میں اچھے انداز میں اس کا طریقہ سیکھ لوں تو اسے چاہیے کہ دعوت اسلامی کی جو مجلس ہے تجہیز و تکفین اس کے جو اسلامی بھائی ہیں ان سے رابطہ کریں، ان کے ساتھ ثواب کی نیت سے شامل ہو جائیں کہ میں بھی غسل میت کے اندر پانی دینے والا اور معاونت کرنے والا جو ہے وہ بن جاؤں. بازار سے جب کفن تیار شدہ ریڈی میڈ کفن لیتے ہیں گویا کہ اس میں ایک چیز یہ بھی دیکھ لیا ہے کہ کپڑا بہت باریک نہ ہو. آج کل جو ہے باب المدینہ کراچی میں تو ہمارا مشاہدہ یہ ہے کہ بہت باریک کپڑا آنے لگا ہے تو وہ لینا بالکل بھی درست نہیں ہے. کپڑا ایسا ہو کہ جب میت کو وہ استعمال کروایا جائے تو میت کا جسم چھپ جائے. تلقین کے بعد اذان کی بھی صورت ہے، اذان دی جائے گی کہ اذان کی برکت سے انشاءاللہ عزوجل شیطان دور ہوگا اور اذان کے کلمات کی برکت سے اسے اپنا ایمان اور اپنی شہادت یاد آئے گی اور منکر نکیر کے سوالات جو ہوں گے وہ آسانی سے وہ دے گا. اچھا اسی اثنا میں یہ بھی ہے کہ جنازے کو کندھا دینا یہ بھی میت کے حقوق میں سے ہے، اس کے ذمہ کچھ وہ ہے قرض وغیرہ ہے وہ ہے تو وہ اتارا جائے. اس کے بعد آپ نے دیکھا سلسلہ فیضان علم قرآن. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے اس میں کوئی شک نہیں ہے، جس طریقے سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی باپ نہیں ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی کوئی باپ نہیں ہے. قرآن پاک میں عیسیٰ ابن مریم کہا جاتا ہے، عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ جو مریم کے بیٹے ہیں. بہر کیف جب حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا حاملہ ہو گئیں اور جب دن پورے ہو گئے اور ولادت کا وقت قریب ہوا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت مریم یہ دور اپنی بستی سے اپنے اہل سے اپنے گھر والوں سے دور نکل گئیں اور افسردہ اور غم زدہ ہو کر ایک سوکھے کھجور کے تنے سے ٹیک لگا کر آپ بیٹھ گئیں. جانے کی وجہ ظاہر ہے کہ اس بچے کا باپ نہیں ہے تو لوگ کیا باتیں کریں گے، وہ خوف، لوگوں کے تانوں کا خوف، جبکہ اللہ کی ولیاں ہیں، مگر لوگوں کے تانوں کے خوف سے آپ کا آپ کے گھر سے نکلنا، غمگین ہونے کی وجہ بھی یہی ہے. آپ کھجور کے تنے سے جا کر ٹیک لگا لیتی ہیں اور وہیں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوتی ہے، مگر جبریل امین حاضر ہوتے ہیں اور رب کریم عزوجل کا پیغام حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچاتے ہیں. چنانچہ ارشاد ربانی ہے، فناداها من تحتها الا تحزنی قد جعل ربک تحتک سریا، تو اسے اس کے تلے سے پکارا کہ غم نہ کھا، بے شک تیرے رب نے تیرے نیچے ایک نہر بہا دی. اس کے تلے سے مراد اس کے نیچے سے حضرت جبریل نے پکارا اللہ تحزنی کہ غم نہ کیجئے، لا تحزن قرآن پاک میں اور جگہوں پر بھی آیا ہے غم نہ کرو، قد جعل
اور ربو کی تحت کی سریہ، بے شک تیرے رب نے تیرے نیچے ایک نہر بہا دی ہے۔ اور وہ صورت یہ ہوئی کہ جبریل امین علیہ السلام نے اپنی ایڑی جب زمین پر ماری تو اس سے ایک پانی کی نہر جاری ہو گئی۔ اللہ اکبر۔ وَحُزْدِي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، اور کھجور کی جڑ پکڑ کر اپنی طرف ہلا، تجھ پر تازی پکی کھجوریں گریں گی۔ فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنَا، تو کھا اور پی اور آنکھ ٹھنڈی رکھ۔ غم کیا تھا؟ غم کی کیفیت تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا وقت قریب تھا، نہر جاری ہو گئی، اور جو کھجور کا سوکھا ہوا درخت تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ ہرا بھرا ہو گیا، اور اس پر پھل بھی آ گیا اور پھل پک بھی گیا۔ درخت ہلانا تھا اور کھجوروں کا گرنا تھا، اور آپ کو کھجوروں سے طاقت حاصل ہوئی اور آپ نے وہ کھجوریں نوش فرمائی اور وہ پانی پیا، اور یوں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی۔ ان آیتوں کو سامنے رکھتے ہوئے آج بھی اطباء بیان کرتے ہیں کہ کھجور جو ہے یہ حاملہ عورت کے لیے بہت ہی مفید غذا ہے۔ اگر اس سے زیادہ کوئی مفید غذا ہوتی تو اللہ تبارک و تعالی حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو وہ عطا فرماتا۔ تو حاملہ عورتوں کو کھجور کا استعمال کرنا چاہیے، لیکن بہت زیادہ کثرت سے نہ کریں، یا پھر اپنے طبیب کے مشورے سے اسے استعمال کیا جائے۔ دوسری بات، یہی حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا ہیں کہ پہلے ان کی محراب میں بے موسم کے پھل آتے تھے۔ جب یہ محراب میں تھیں، حضرت زکریہ علیہ السلام گئے اور محراب میں بے موسم کے پھل دیکھے تو اللہ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی بیٹا عطا کیا۔ تو یہ خود جب محراب میں تھیں ان کے پاس بے موسم کے پھل آتے، نہ کوئی نہ کچھ ہلانے کی ضرورت اور نہ کسی چیز کو جلانے کی ضرورت، ہلانا جلانا، اور پھل آتے تھے، وہ بھی بے موسم کے، سردی میں گرمی اور گرمی میں سردی کے پھل۔ لیکن یہاں جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ درخت کو ہلائیے۔ تو یہاں ایک بڑا ہی نفیس اور پیارا نقطہ بیان کرتے ہیں علماء کہ جب تک تو بندہ اکیلا ہوتا ہے، بال بچے دار نہیں ہوتا، تب تک بغیر محنت کے بھی اس کو رزق مل رہا ہوتا ہے۔ لیکن اور ہم اس کو دیکھتے بھی ہیں کہ جب تک آدمی کنوارا ہوتا ہے، اکیلا ہوتا ہے، اس وقت تک اس کو خود نہیں پتہ ہوتا کہ اس کو کہاں سے رزق مل رہا ہے۔ لیکن جب شادی ہو جاتی ہے، بچے ہو جاتے ہیں، وہ صاحب اولاد ہو جاتا ہے، تو اب رزق کے حصول کے لیے ہلجل کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے۔ اور اسی کا درس دیا جا رہا ہے اس آیت میں، اشارہ ہے کہ اب جو ہے وہ درخت ہلانا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو کھجور اور کھجور سے بڑھ کر بہت ساری چیزیں بغیر کسی محنت کے حضرت مریم کو عطا فرما سکتا تھا، لیکن یہ اللہ تبارک و تعالی کی حکمت ہے، حکمت الہی کہیں گے، کہ حکم ہوا کہ کھجور کا تنا ہلایا جائے تاکہ کھجوروں کا حصول ہو، اور ایسی حالت میں ایک عورت اتنی ہی محنت کر سکتی ہے، لہٰذا اس چیز کا حکم دیا گیا تاکہ کھجوروں کا حصول ہو اور آپ کو اس سے طاقت حاصل ہو، اور سمجھنے والے سمجھیں کہ یہ کیا اشارہ ہے اور کس چیز کو سمجھایا اور بتایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دلچسپ اور معلومات پر مشتمل سلسلہ رمضان ماہ غفران ملاحظہ کیا، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ خوشیاں دو طریقے سے ہم کسی کے دل کے اندر ڈال سکتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنے مال کے ذریعے، متاع کے ذریعے، اور اس انداز کے ذریعے، مثلا کسی کی دل جوئی کرنا ہے، کسی کی مدد کرنا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اور ایک دوسرا انداز ہے کہ اگر ہمارے پاس یہ مال وغیرہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ہم اپنے پاس سے کیا انداز اختیار کریں کہ دوسروں کے دل کے اندر خوشی پیدا ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ مثال کے طور پر ایک مسلمان ہے مسلمان کے سامنے، اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو صرف مسکرا دینا، ٹھیک ہے، کیونکہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک فرمایا صدقہ ہے، ٹھیک، اسی طرح اب اس کے دل کے اندر خوشی پیدا ہو جائے گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک بڑی دلچسپ ہے، شعب الایمان جلد 6 صفحہ 365 پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگوں کو اپنے اموال سے خوش نہیں کر سکتے، لیکن تمہاری خندہ پیشانی اور خوش اخلاقی انہیں خوش کر سکتی ہے۔ واقعی میں ایسا نسخہ ہے شہزاد بھائی کہ خندہ پیشانی، خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آنا، کہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہمارا کچھ لگتا ہی نہیں ہے، کہ وہ کچھ بھی نہیں لگ رہا، ہمارا کچھ خرچ نہیں ہو رہا، لیکن دوسرے لوگ بھی خوش رہ رہے ہیں، اور شہزاد بھی ہم غور کریں نا تو اس سے ہم خود بھی تو خوش ہی رہتے ہیں نا، بالکل خود بھی خوش رہتے ہیں جی۔ اچھا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا یہ جو خندہ پیشانی ہے، یعنی چہرے کا کھلا ہوا ہونا، ٹھیک، چہرے کا
خوش ہر وقت رہنا ابھی صحیح ہے. اچھا اس سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بسا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک کچھ ایسے افراد کے پاس آپ چلے جاتے ہیں کہ جن کے چہرے مرجھائے ہوئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو خود بخود آپ کی دلی کیفیت بھی ایسی بن جائے گی. یا تو مرجھائے ہوئے ہوتے ہیں یا پھولے ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ کا چہرہ بھی ایسے مرجھا جائے گا. ٹھیک ہے. اور نمبر دو یہ ہے کہ آپ اندر سے پریشان ہیں. صحیح ہے. اندر سے پریشان ہیں لیکن آپ ایسے افراد کے پاس چلے جاتے ہیں جن کے چہرے کھلے ہوئے ہیں, مسکرا رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ وہاں پہ جائیں گے اپنی پریشانی بھی بھول جائیں گے. ٹھیک. تو اس طرح یہ ہمارے چہرے کا کھلا ہوا ہونا یعنی خندہ پیشانی یہ بھی دوسروں کو خوش کر سکتی ہے. ٹھیک. آج ہم انشاءاللہ عزوجل آپ کو بتائیں گے بخار کا روحانی علاج کہ بخار جو ہے کس انداز سے کیا کیا وظیفے آپ پڑھیں تو انشاءاللہ بخار دور ہو جائے گا. بخار والا باکثرت یہ پڑھے بسم اللہ الکبیر. کیا پڑھنا ہے؟ ایک اللہ کے ولی کے سر میں درد ہوا تو آپ نے شکرانے میں ساری رات نوافل میں گزار دی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ مرض دیا جو انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہوتا تھا. اسی لیے بخار کو برا نہیں کہنا چاہیے بلکہ یہ کہہ لیں مجھے بخار تشریف لایا ہوا ہے. کیا کہیں؟ مجھے بخار تشریف لایا ہوا ہے. جو آپ کی عیادت کے لیے آیا نا, جو دیکھنے آتا ہے اس کو عیادت کہتے ہیں. جو آپ کو دیکھنے آیا نا تو بولے یار ہم تو یہ سن رہے تھے لیکن کتنا اچھا مرد ہے. اور آپ دیکھیں اگر کوئی ایک مریض تھے ہم ان کے پاس گئے تو ان کو بہت خطرناک قسم کا مرض تھا تو بولے بھائی لوگ آ رہے ہیں ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں میں کھا رہا ہوں پی رہا ہوں چل رہا ہوں. اب ان کو اطلاع ملی کہ بھائی ان کی طبیعت خراب ہے. بولے جب وہ طبیعت خراب کا سن کے میرے پاس آئے تو جب میں ان کے ساتھ بیٹھ کے صحیح باتیں کر رہا ہوں تو جاتے ہوئے بول رہے ہیں یہ تو صحیح ہے کیا ہو گیا ان کو. تو میں یار ان کو ماشاء اللہ کہہ رہا ہوں ان کو خوشی نہیں ہوئی. یعنی کہ اگر آپ کسی مریض کے پاس جا رہے ہیں اور آپ کے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ وہ بیمار ہوگا تو ضروری ہے کہ وہ آپ کو بستر پہ لیٹا ہوا ہی ملے, وہ آپ سے ایسی کچھ ناشکری والی باتیں کرے. اگر کوئی مریض اچھا کردار ادا کرتا ہے اس کے اندر ہمت ہے اور ہر وقت بیماری کی ہوتی ہے بس اوقات وہ سیٹ ہو جاتا ہے چل رہا ہوتا ہے پھر رہا ہوتا ہے تو اس کو نظر نہ لگائیں بلکہ اس کے لیے تعویذات تاریاں لے جائیں. اب انشاءاللہ جب ہمارے چھوٹے سے پیارے سے مدنی منع آپ کو ایک پیارا سا بیان سنائیں گے. اب دیکھیں بیان میں وہ کیا باتیں کرتے ہیں آپ بھی سنیں ہم بھی سنتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین, جس طرح ہمیں اپنے گھر والوں اور دیگر رشتے داروں سے خوش اخلاقی سے پیش آنا ہے اسی طرح اپنے پڑوسیوں کے ساتھ بھی ہر حال میں اچھا انداز رکھنا ہے اور بغیر کسی شرعی مجبور کے پڑوسیوں کے احترام میں کچھ کمی نہیں کرنی. ایک شخص نے حضور سراپا نور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں باعزت نماز کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ کیوں کر معلوم ہو کہ میں نے اچھا کیا یا برا؟ فرمایا جب تم پڑوسیوں کو یہ کہتے سنو کہ تم نے اچھا کیا تو بے شک تم نے اچھا کیا, اور جب یہ کہتے سنو کہ تم نے برا کیا تو بے شک تم نے برا کیا ہے. اللہ اکبر. پڑوسیوں کی اس قدر اہمیت کے کریکٹر سرٹیفکیٹ ان کے ذریعے ملے, افسوس پھر بھی آج ہم پڑوسیوں کو کسی کھاتے میں نہیں لاتے, پڑوسیوں کا خیال نہیں رکھا جاتا. ہمارے پڑوس میں کوئی بیمار ہو جائے تو ہم دیکھنے بھی نہیں جاتے بلکہ پڑوسیوں کو تنگ کیا جاتا ہے, ستایا جاتا ہے, تکلیف ہی دی جاتی ہے. مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین, ہمیں پڑوسیوں کے معاملے میں اللہ عزوجل سے ڈرنا چاہیے. بس ہم دار سمے کے مدینہ ماحول سے ہر دم کے لیے وابستہ ہو جائیں, روزانہ فکر مدینہ کرتے رہیں. انشاءاللہ عز و جل مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پڑوسیوں کی احمد دل میں پیدا ہوگی اور ان کے احترام کا ذہن بنے گا اور آپ کا محلہ باغ مدینہ بن جائے گا انشاءاللہ. باہر آئی معلمے میرے بھی یا رسول اللہ, ادھر بھی تو جھڑی برسے کوئی رحمت کے بادل سے. صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرا سوال یہ ہے کہ اگر جو اسلام بھائی پیچھے اپنی خود کی نماز پڑھ رہے ہوں اور اگر امام سجدہ تلاوت کرتا ہے, جو پیچھے اپنی نماز پڑھ رہے ہوں وہ ان پہ سجدہ تلاوت ہوگا وہ بعد میں کریں گے, اس کا کیا شرعی حکم؟ امام نے سجدہ تلاوت آیت سجدہ تلاوت کی جی, تو اب یہ پوچھ رہے ہیں کوئی اپنی تنہا نماز پڑھ رہا ہے اس نے بھی وہ آیت سجدہ سنی ہے جی بالکل, اس پر بھی سجدہ تلاوت ہوگا؟ ہوگا, کیونکہ چاہے کوئی نماز پڑھ رہا ہو یا ایسے ہی بیٹھا ہوا ہو, امام نے اگر آیت سجدہ تلاوت کی ہے تو سننے والے پر سجدہ تلاوت واجب ہوگا. وہ اپنی نماز میں ادا نہیں کرے گا
بلکہ نماز کے بعد بعد میں وہ سجدہ تلاوت ادا کرے. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ میں کسی غیر مسلم کو عید زکوٰۃ فطرانہ دے سکتا ہوں کہ نہیں؟ غیر مسلم کو صدقات وغیرہ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. چاہے وہ صدقات پہ واجبہ ہو یا نافلہ ہو. ٹھیک ہے. تو یہ دینے کی اجازت نہیں ہے, اور اس طرح جو ہے صدقہ واجبہ بھی ادا نہیں ہوگا. اجازت بھی نہیں ہے, ادا بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا حکمت و دانائی سے بھرپور مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ مدنی مذاکرہ ملاحظہ کیا. میرا نام رشان رسول قریشی ہے. کام مکمل نہ ہو تو میرا دوست ٹیچر سے کہتا ہے کہ میں گھر پہ کاپی بھول کر آ گیا, کیا یہ صحیح ہے؟ یہ جھوٹ ہے, اور جھوٹ کے خلاف جنگ. توبہ کرنی چاہیے اور اس طرح جھوٹ نہ بولا جائے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم. عز وجل وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ یہ جو روایتیں بیان ہوتی ہیں فیضان سنت میں, کتابوں میں, آپ نے بھی نقل فرمائی ہیں کہ روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ گناہگاروں کو بخشا جاتا ہے, تو پورے ماہ میں جتنی مغفرت ہو گئی تو جتنے مسلمانوں کی تعداد ہے کہ سب مسلمان بخشے جائیں گے, سب کی مغفرت ہو جائے گی؟ عید کے دن میں مغفرت ہوتی ہے, اس کے علاوہ ہر جمعے کو ہر ساعت میں مغفرتیں ہوتی ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بندہ امید رکھے, اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا بھی رہے, اس کی خفیہ تدبیر سے ڈرتا رہے کہ سب کی مغفرت ہو جائے, ہو سکتا ہے میرے جاؤں. جیسے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول بڑا مشہور ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ صرف ایک کو جنت میں داخل کرے تو میں امید کروں گا کہ شاید وہ میں ہی ہوں, اور اگر اللہ تعالیٰ صرف ایک کو جہنم میں داخل کرے تو میں ڈروں گا کہ کہیں وہ میں نہ ہوں. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے, اور آج کل کی آپ گنتی نہ کریں. مسلمان تو شروع سے چلے آ رہے ہیں, قیامت تک ہوتے رہیں گے. تو اب یہ 10 لاکھ سے مراد وہ یہی 10 لاکھ ہیں یا کثرت مراد ہے, اب وہ تو جو شارحین ہوں گے حدیثوں کے وہ بیان کریں گے. ہم مطلب اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید رکھیں گے. ہر گناہگار کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید بھی رکھنا چاہیے, اور ہر نیکوکار کو بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے, نہ اس کی رحمت سے مایوس ہو نہ اس کی خفیہ تدبیر سے بے خوف ہو. کہ جب پکڑنے پر آتا ہے تو بڑے بڑے نیک بندوں کو چھوٹے سے گناہ پر وہ پکڑ فرما لیتا ہے, جب بخشنے پر آتا ہے تو بڑے بڑے گناہگار کو اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے. تو ہم تو اس کی رحیمی کریمی سے بھیک مانگتے ہیں, خیرات مانگتے ہیں, ہم اس گنتی میں نہیں پڑتے کیا؟ وہ تو اتنے سارے بخشے گئے تو دوزخ میں تو کوئی مسلمان جائے گا نہیں. حالانکہ احادیث مبارکہ میں یہ ہے, یعنی یہ بالکل فائنل ہے کہ کچھ مسلمان معاذ اللہ جہنم میں ضرور جائیں گے. اب ان کی تعداد کتنی ہوگی وہ ہمیں معلوم نہیں ہے. تو اس لیے مطلب اللہ تعالیٰ سے تو ڈرتے رہنا چاہیے. واللہ تعالیٰ اعلم ورسولہ اعلم. عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. افطار سے کچھ دیر قبل آپ نے دیکھا مناجات و دعا پر مشتمل سلسلہ دعائے افطار. آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں. برے گناہگار, سیاہکار, بدکار, عصیان شعار, ذلیل و خوار بندے اپنے سروں کو جھکائے, ہاتھوں کو پھیلائے, جھولیاں پھیلائے حاضر ہیں. مولا ان پیاروں کا واسطہ, ان نیک بندوں کا واسطہ, ان میں جس کی آمین تجھے سب سے مقبول ہے اس کا واسطہ. مولا ہمیں شکر گزار بندہ بنا دے, ہمیں اپنی نعمتوں کا شکر کرنے والا بنا دے. رب کریم ہمیں سچی توبہ بھی عطا فرما اور ہماری توبہ کو قبول فرما لے. ہمیں سچی توبہ عطا فرما. ساری خطائیں میری مٹا یا رب, مٹا دے ساری خطائیں میری مٹا یا رب, بنا دینے
بنا دے مجھے او الہی خلوص کا سب کچھ ہے مولا بے اولادیاں بھی دور کر دے رشتوں کی رکاوٹیں دور کر دے بیماریاں دور کر دے قرضوں کے بوجھ دور کر دے بے جا مقدمے بازیاں دور کر دے ہر مسلمان کی غیب سے مدد فرما ہر مسلمان کی خیر فرما سب کے روزی روزگار میں برکتیں عطا فرما مفلسی کو دور فرما محتاجی کو دور فرما تنگی کو دور فرما اے اللہ ہمارے دسترخوانوں کو وسعت عطا فرما کرم سے ہو ہر خطا یا رب ہو مغفرت پہ سلطان انبیاء بعد آپ نے نصیحت اصلاح انسانیت حسن معاشرت اور سبق آموز واقعات پر مشتمل سلسلہ میرے رب کا کلام ملاحظہ کیا آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں مسلم شریف کی حدیث ام المومنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو قرآن پڑھنے میں ماہر ہے وہ کرامن کاتبین کے ساتھ ہے اور جو شخص رک کر قرآن پڑھتا ہے اور وہ اس پر شاق ہے یعنی اس کی زبان آسانی سے نہیں چلتی تکلیف کے ساتھ ادا کرتا ہے تو اس کے لیے دو اجر ہیں گھر میں داخل ہونے کے بعد اگر وضو ہے تو تھوڑی دیر کے لیے قرآن کھول کر پڑھ لیا یا وضو جب کر لیں تب قرآن کھول کر آپ پڑھ لیں نماز کے بعد کچھ دیر کے لیے قرآن کھول کر پڑھ لیں ماشاءاللہ ہمارے یہاں مساجد میں الماریوں میں دیگر جگہوں پر بکثرت قرآن کریم کے نسخے رکھے ہوئے ہوتے ہیں مصحف شریف جسے کہتے ہیں قرآن پاک کو اتنی تجوید سے پڑھنا فرض عین ہے جس سے حروف صحیح ادا ہوں جس سے حروف ادا نہیں ہوتے اس پر واجب ہے کہ حروف صحیح ادا کرنے کی رات دن پوری کوشش کرے اور اگر نماز میں صحیح پڑھنے والے کی اقتدا کر سکتا ہو تو جہاں تک ممکن ہو اس کی اقتدا میں یعنی اس کے پیچھے نماز پڑھے اس کو اپنا امام بنا لے جتنے بھی اس وقت مدنی چینل پر دیکھنے اور سننے والے ہیں میں آپ سب سے سوال کرتا ہوں کہ کیا قرآن کریم کی تلاوت صحیح ہو پا رہی ہے تجوید کے ساتھ ہو پا رہی ہے کیا صحیح حروف ادا کر پا رہے ہیں آپ نے دنیا کے سارے فنون اور علوم سیکھنے کی کوشش کی ہوگی نماز سب دیکھ دیکھ کر پڑھ رہے تھے اب آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں زوا کو زا پڑھیں گے ظاہر یا زا کو زوا پڑھیں گے تو معنی بدل جائے گا کیسے مطلب ہمارا گزارا ہوگا نماز یہ جنت کی چابی ہے اور قراءت یہ نماز میں فرض ہے ہمارا بھی عجیب حال ہے کہ ہمیں بھی ایک ایسا حافظ چاہیے تراویح پڑھانے کے لیے کہ اس کی قراءت درست ہے یا نہیں ہو سکتا ہے کہ کمیٹی والے پہلے پوچھتا ہوگا حافظ صاحب پہلے یہ بتائیے کہ تراویح کتنے بجے فارغ کرو گے قرآن کریم کی تلاوت ہو رہی ہو تو سننا فرض ہے لہذا جہاں لوگ قرآن شریف سننے سے مجبور ہوں یعنی کاروبار میں مشغول ہوں وہاں بلند آواز سے تلاوت نہیں کرنی چاہیے میرے رب کا کلام رحمان کا کلام اللہ عز و جل کا کلام الحمدللہ رب العالم ماشاء اللہ تو عمران بھائی ایسا معاملہ ہو گیا ہے جیسے پانی اور مچھلی اب قرآن پاک نہ پڑھا جائے تو پورا دن اس کی کیفیت اور اس کی فکر ایک بڑی عجیب سی حالت میں مبتلا کر دیتی ہے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کے دل میں قرآن پاک پڑھنے کی تڑپ اس کو سمجھنے کی تڑپ عطا فرمائے اس کے بعد آپ نے کھانے کے مناظر کو ملاحظہ کیا آئیے اب اس کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں مو
محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم اس کے بعد آپ نے دنیا بھر میں جاری مدنی کاموں کے متعلق باخبر رہنے کے لیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ کی شہزادہ عطار الحاج عبید رضا عطاری المدنی پہنچے سردار آباد پنجاب پاکستان جہاں آپ نے بعد فجر مدنی حلقے میں سنت و بھرا بیان فرمایا اور بعد تراوی مدنی مذاکرے کا سلسلہ اکثر بیشتر بولتے ہیں کہ صبح جلدی آئیں گے تو کاروبار میں برکت ہوگی اگر لیٹ آئیں گے تو کاروبار میں برکت نہیں ہوگی صبح جلدی تو مسجد میں جانا چاہیے نماز پڑھے بندہ تو کاروبار میں تو صبح جو بازار میں سب سے پہلے جائے اور سب سے آخر میں دکان بند کرے اس کی تو الٹا مذمت ہے ہمارے اکابرین جو تھے بزرگان دین وہ تو ضرورت کا جب کما لیتے تھے نا بعض بزرگان دین کی حکایت ملتی ہے کہ ضرورت کا کما لیتے تھے جب تو پھر دکان پہ ڈالا پردہ اور نوافل پڑھتے تھے یا کاروبار بند کر دیتے تھے کہ ہماری بس وہ آج کی دیاری بند نہیں کل کا کل دیکھیں گے جس خدا نے آج کھلایا وہ کل بھی کھلائے گا ہم لوگ ہیں کہ وہ ساتھ پشتے کھائیں اتنا جمع کرنے کے باوجود ہماری حرص نہیں جاتی گھر میں جب صفائی کرنی ہوتی ہے تو یہ چوٹیاں رینگ رہی ہوتی ہیں تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے بلا وجہ چوٹیوں کو مارنا یہ شریعت میں منع ہے تو اس میں ایسا ہے کہ چوٹیوں کو دور کرنے کے لیے کپڑے سے اس کو اوپر سے جھٹکے مارے تو جھٹکے سے ہوا سے اڑتی ہوئی یہ بھاگیں گی یہ ہے کہ ان کو کسی طرح بھی بھگا دیا جائے ورنہ ان پر جھاڑو چلائیں گے تو یہ کچھ کچل کر مر جائیں گے اور کچھ زخمی ہو جائیں گے وہ زخمی بیچاریاں تکلیف میں ہوں گی پھر یہ کہ پھینک دیں گے ادھر ادھر کر دیں گے تو یہ بیچاریاں اپنے قبیلے سے بچھڑ جائیں گی اور یہ رہتی ہیں اپنے قبیلے کے ساتھ تو اس لیے جتنا ہو سکے اللہ کی مخلوق کو ہم آرام دیں ان کو تکلیف نہ دیں ہاں جن کو مارنا جائز ہے ان کو مار سکتے ہیں چھپ کے لیے چوہا ہے سانپ بچھو وغیرہ وہ ایک الگ صورت ہے چیونٹیوں کو بھی مارنے کی صورتیں ضرر دور کرنے کے لیے مار سکتے ہیں نفع حاصل کرنے کے لیے مار سکتے ہیں اس کی صورتیں ہوتی ہیں عام طور پر یہ چوٹیاں بیچاریاں چل رہی ہوتی ہیں یہ بے ضرر ہوتی ہیں تو مارا نہ جائے بچے مارتے ہیں ان کو مارنے نہ دیا جائے اللہ تعالیٰ کو نہ جانے کون سی ادا پسند آ جائے یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے نگران پاکستان انسانی کابینہ حاجی شاہد عطاری نے کھانا کھانے کے بعد عاشقان اعتکاف کو اپنے مدنی پھولوں سے نوازا مدنی مرکز فیضان مدینہ سردار آباد پنجاب پاکستان میں اٹلی کے شہر بلکہ کہیے بڑے شہر میلان میں مدنی مرکز فیضان مدینہ کے لیے لی گئی جگہ کا نگران کابینہ نے دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ دورہ فرمایا 500 نمازی نماز پڑھ سکیں گے اللہ نے چاہ تو یہاں مدرسۃ المدینہ بھی انشاءاللہ جل بنایا جائے گا اللہ نے چاہ تو یہاں جامعۃ المدینہ بھی ہوگا یہاں دار المدینہ بھی ہوگا اور دعوت اسلامی کے کئی اور مدنی کام بھی اللہ کی رحمت سے ہوں گے یہاں مدنی قافلے آئیں گے علم دین سیکھیں گے اس پر عمل کریں گے دوسرے تک پہنچائیں گے ہفتہ وار اجتماعات کا مختلف مقامات پر انعقاد کیا گیا چند ہفتہ وار اجتماعات کی جھلکیاں پیش خدمت ہیں دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے دین کا پیغام ہے دنیا بھر کے نام ہے دین کا پیغام ہے اس کے بعد آپ نے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے میٹھے میٹھے فرامین پر مشتمل سلسلہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی 40 احادیث دیکھنے کی سعادت حاصل کی آئیے اب اس کے مناظر ملاحظہ کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ کہ جس چیز سے میں تمہیں منع کروں اس سے اجتناب کرو وما امرتکم بہ فأتوا منہ ما استطعتم اور جس چیز کا میں تمہیں حکم دوں اس کو اپنی استطاعت کے مطابق بجا لاؤ
فانما اهلك الذين من قبلكم كثرت مسائلهم واختلافهم على انبيائهم, یعنی تم سے پہلے کی جو امتیں تھیں ان کو ان کے کثرت سوال اور ان سے انبیاء کے اختلاف نے ان کو ہلاک کر دیا. امتوں کی ہلاکت کا ایک سبب کثرت سوال بتایا گیا. تو بظاہر اس حدیث مبارکہ کا جو مفہوم ہے وہ یہی ہے کہ کثرت سوال یہ ناپسندیدہ ہے, سوالات کرنا یہ ناپسندیدہ ہے, لیکن دیگر احادیث طیبہ قرآن مجید فرقان حمید کے حوالے سے سوال پسندیدہ بھی قرار دیا گیا. مثلاً ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث مبارکہ کے حسن سوالی نصف العلم, اچھا سوال کرنا یہ نصف علم ہے. اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث مبارکہ کے علم خزانے ہیں اور اس کی چابیاں یہ سوال کرنا ہے. تو لہذا تم سوال کرو, تم پر رحم کیا جائے کہ جب سوال کیا جاتا ہے تو اس سے چار طرح کے افراد کو فائدہ ہوتا ہے, سوال کرنے والے کو, سوال کا جواب دینے والے, توجہ سے سوال کے سننے والے, اور جو ان سوال جواب کو پسند کرتا ہے ان تمام کو اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے. تو اب ان احادیث کا مطلب کیا ہوگا کہ جس میں سوال کو پسندیدہ قرار دیا گیا اور دیگر احادیث طیبہ کے جن میں سوال کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا, اس حوالے سے بھی ایک تطبیق, ایک مناسبت کے سوال کا جو مقصد ہوتا ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ سوال کیوں کیا جا رہا ہے. سوال کا مقصد اگر اچھا ہے اور سوال موقع کے مطابق ہے, جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ سوال کیے جانے کا اہل ہے, یعنی جس سے سوال کرنا چاہیے اسی سے اس کا سوال کیا جا رہا ہے, تو یہ سوال پسندیدہ ہے. اور اگر ایسا نہیں کہ سوال کا مقصد درست نہیں یا جس سے سوال کیا جا رہا ہے اس سے وہ سوال کرنا نہیں چاہیے تھا, ان کوشچن کرنا نہیں چاہیے تھا, تو یہ چیز پھر ناپسندیدہ قرار پاتی ہے. بات یہ ہے کہ جب بندہ سوال کرے تو اس کا مقصد اپنے علم کے اندر اضافہ ہو. بعض لوگوں کا مقصد علم میں اضافہ نہیں ہوتا بلکہ وہ اس سے سامنے والے کو عاجز کرنا چاہتے ہیں, اس کے سامنے واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ایک چیز کا علم ہے, تمہیں اس کا علم نہیں ہے, تم اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے. اب یہ جو عاجز کرنا ہوتا ہے کبھی تو ہوتا ہے علماء کو اور کبھی ہوتا ہے عوام کو. اگر عوام کو عاجز کرنا مقصد ہو کہ ان کا منہ بند کر دیں یا ایسا سوال ان سے کریں کہ جس کے ذریعے سے ہماری علمیت کی دھاک ان کے اوپر بیٹھ جائے, تو بھی یہ مذموم ہے, ناپسندیدہ ہے. علماء سے اگر اس طرح کا سوال کیا جائے تو یہ تو انتہائی ناپسندیدہ کام ہے کہ علماء اس مقصد کے لیے نہیں کہ ان سے اس طرح کا سوال کیا جائے کہ جس سے ان کی اہمیت کو ہم گھٹانے کی کوشش کریں, بلکہ ان سے ہم نے وہ سوال کرنے ہیں کہ جس سے ہمارے علم کے اندر اضافہ ہو. چنانچہ نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے مسند احمد میں, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اغلطات سے منع فرمایا, نہا عن الاغلطات. اغلطات کا مطلب ہوتا ہے, اغلطا بولتے ہیں ایسے سوال کو کہ جس کے ذریعے سے سامنے والے کو عاجز کرنا مقصد ہو, یعنی اس کے اوپر اندھیرا ڈال دینا, وہ مغالطے کے اندر پڑ جائے, ایسا سوال اس سے کرنا. اب یہ سوال کرنا جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بعض اوقات علماء سے ہوتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے سامنے والے کو عاجز کریں, اور بعض اوقات اس کے مقاصد اچھے بھی ہو سکتے ہیں, یعنی کسی سے ایسا سوال کرنا جو مشکل ہے لیکن اس میں مقصد ہوتا ہے اس کا ذہن کھولنا, جیسے استاد شاگرد سے, باپ اپنی اولاد سے, پیر اپنے مریدوں سے اگر ایسا سوال کرتا ہے کہ جس کے ذریعے سے ان کے ذہن کے اندر وسعت پیدا کرنا مقصود ہے, تو یہ پھر ناپسندیدہ نہیں بلکہ اس کے اندر پسندیدگی والی بات آتی ہے. یہاں پر اصل مقصد یہ دیکھا جائے گا کہ سامنے والے سے سوال کرنے والا سوال کر کیوں رہا ہے. اگر وہ سوال کر اس لیے رہا ہے کہ اس کے ذریعے سے سامنے والے کو پریشان کرنا مقصد ہے, تو پھر ناپسندیدہ فرمایا. اس کے بعد آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا حکمت و دانائی سے بھرپور مدنی چینل کا مقبول عام سلسلہ مدنی مذاکرہ ملاحظہ کیا. بڑا عجیب سا ایک چٹکلا ٹائپ کا آیا اخبار میں کہ سیلفی کی لت نے ایسی تھی کہ کہتے ہیں کہ نوجوان کو وہ کہتے وہ کیا تھی یہ نمبر پلیٹ جو لگاتے ہیں نا, یہ فینسی نمبر پلیٹ, یہ لگانے کی بھی منع ہے. تو اگر آپ کی موٹر سائیکل یا کار کے اندر اگر آپ نے فینسی خوبصورت ڈیزائننگ والی نمبر پلیٹ اگر لگائی ہوئی ہے, تو میں مدنی چینل کے ذریعے بھی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ قانونی طور پر اس کی اجازت نہیں ہے. ایک گورنمنٹ کی طرف سے جو نمبر پلیٹ ایشو کی جاتی ہے اور جو ایک قانونی طور پر جو نمبر پلیٹ لگانی ہے, اب اپنی موٹر سائیکل اور کار میں صرف وہی نمبر پلیٹ لگائیں, اس کے علاوہ کوئی بھی نمبر پلیٹ نہ لگائیں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ غیر قانونی نمبر پلیٹ ہونے کی وجہ سے آپ کو اریسٹ کر لیا جائے,
آپ کے لیے ایف آئی آر کر سکتی ہے، آپ کو پینلٹی لگ سکتی ہے، اور خود کو ذلت پہ پیش کرنا ویسے بھی شرعاً جائز نہیں ہے، اس میں رشوتوں میں پڑ سکتے ہیں آپ، بہت ساری پریشانیوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو مدنی چینل کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے میں تمام اسلامی بھائیوں کو یہ بات عرض کرتا چلوں کہ قانون پر عمل کرتے ہوئے، اور قانون ہمارے لیے، ہماری حفاظت کے لیے، اور ہمارے ہی مطلب کہ وہ آسانیوں کے لیے عموماً بنائے جاتے ہیں، اور جو قانون، جو ملکی قانون شریعت سے نہیں ٹکراتا اس پر عمل کرنا ہم سب پر لازم ہوتا ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ تو اب آپ کی اگر گاڑیوں کے شیشے، کار کے شیشے اگر بلیک ہیں، یا آپ کی نمبر پلیٹ غیر قانونی ہے، یا آپ بغیر لائسنس کے یا بغیر ڈاکیومنٹس کے اگر گاڑیاں وغیرہ چلا رہے ہیں، تو اس سے بچ جائیے۔ کیوں موقع دیتے ہیں کسی کو آپ کے خلاف کاروائی کرنے کا، یا اللہ نہ کرے رشوت کا؟ اور جو قانون والے، جو قانون نافذ کرنے والے، ان سے میری درخواست ہے برائے کرم رشوت نہ لیا کریں۔ رشوتوں کو لے کر ہم اپنے بنے ہوئے قانون کی خود ہی دھجیاں اڑا رہے ہوتے ہیں۔ جو ایک اصول ہے اس اصول پر رہیں، اور آپ شریعت کے مطابق ان کو کچھ ایسا کریں کہ یہ قانون پر عمل کر سکیں، لیکن برائے کرم رشوت نہ لیں، رشوت نہ لیں، مہربانی کریں رشوت نہ لیں۔ اور ایک عام اسلامی بھائیوں سے میں ضرور عرض کروں گا کہ قانون پر عمل کریں گے ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ تو ایک ایسے ہی شخص کو وہ کورٹ میں پیش کیا گیا، کہتے ہیں ہتھکڑیاں بندی ہوئی تھی، اور ہتھکڑیوں سے وہ اپنی سیلفی بنا رہا ہے، فوٹو کھینچ رہا ہے اپنی۔ تو کہا گیا کیوں؟ تو بولا میں اپنے سوشل میڈیا کے پیج پر لگاؤں گا کہ میں کورٹ میں آیا ہوا ہوں۔ اب یہ دیکھیے عجیب سی حالت ہے، کیونکہ کہتے ہیں رپورٹ ایسی ہے کہ یہ سیلفی جو زیادہ بناتے ہیں نا، تو اس کی جو اسکرین سے جو اس کی جو برقی شعائیں نکلتی ہیں، یہ آپ کی اسکین، آپ کی جلد کو افیکٹ کرتی ہیں، جس سے چہرے پر جھڑیاں جلدی لگ جاتی ہیں، جس سے بڑھاپا کی طرف، بڑھاپا تو اس کو کیا کہیں گے، لیکن اب لوگ ویسے ہی جھڑیوں سے بچنے کے لیے طرح طرح کے کیمیکل یوز کرتے ہیں۔ اب سیلفی کے ذریعے تحقیق ہے، غلط ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات تو درست ہے جو بیان کی گئی ہے کہ سیلفی بناتے بناتے، مثال کے طور پر کہ پیچھے کوئی خوبصورت سا منظر ہے، ہاں کوئی بھی مطلب کہ ایسی منظر ہے، میں ادھر کھڑا ہوا ہوں اور یوں سیلفی بنا رہا ہے، اچھا یہ اب وہ پیچھے دیکھ رہا ہے اس اسکرین کے اندر کہ یہ جو ہے وہ صحیح ہے نہیں ہے، نہیں ہے تو وہ دیکھتا نہیں ہے، وہ تھا کر کے گرا پیچھے، کیمرہ بھی گیا، موبائل بھی گیا، موبائل کیمرہ بھی گیا، بند آئے گیا، اب اس کی سیلفی بھی گئی۔ اب یہ تھوڑی کہ گرتے گرتے وہ بنا کے چھوڑ دے گا، اے میں گرا، اور یوں موبائل ادھر پھینکے گا نا خود جا کر گرے گا، ایسا تھوڑی ہے کہ چلو اس کی ایک یادگار رہ جائے گی کہ یار حضرت گرے کیسے تھے، مرحوم نے بڑی محنت سے مطلب اپنی جاتے جاتے کی مووی دنیا کو دیکھنے کے لیے چھوڑ دی حضرت نے، ایسا تو نہیں ہے نا۔ تو کیوں ایسے کاموں میں پڑتے ہیں کہ جن کے نقصان ہی نقصان ہے؟ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ نماز تراوی کے بعد وتر کی جماعت ہوتی ہے، کیا جس حافظ صاحب نے نماز تراوی پڑھائی ہے وہ وتر کی جماعت کروا سکتے ہیں یا کہ امام صاحب ہی کروائیں گے؟ شرط نہیں ہے، امام صاحب کروائیں تو بھی ٹھیک، اور کوئی کروائے تو بھی ٹھیک، حافظ صاحب کروا دیں جب بھی ٹھیک، جماعت سے وتر کوئی نہ پڑھے جب بھی ٹھیک، گناہگار نہیں ہے۔ اکثر لوگ جہیز میں جو برتن دیتے ہیں سلور کے ہوں یا اسٹیل سے، تو بعض لوگ ان کے اوپر نام لکھوا دیتے ہیں، تو ایسے برتنوں میں کھانا پینا کیسا؟ ایک تو یہ کہ اس میں کھانا کھائیں گے تو آخر کار وہ میل ان میں جمے گا، جراثیم بنیں گے، کیونکہ وہ کھدائی تو کھدائی ہوتی ہے نا۔ اور دوسرا یہ کہ وہ اب اس کا دھل دھل کر حج لکھا ہوا ہے، اس کا نام عبداللہ ہے، عبد الرحمان ہے، محمد انیس ہے، کچھ بھی نام ہے اس کا، ایسا پاکیزہ نام ہوتے ہیں، حروف کا بھی احترام ہے، تو یہ سب دھل دھلا کر یہ جہاں جائے گا پانی، وہ اس جگہ کا نام لینے کی ہمت نہیں ہے، یہ لکھا ہوا نہیں ہونا چاہیے، یہ خدا اس لیے کرواتے ہوں گے کہ اپنا نام زندہ رہے گا۔ ارے بھائی تم مر جائے گا تو نام بھی مر جائے گا، کاہے کو اپنا نام بے ادبی پر پیش کرتے ہو، سالگرہ میں، اس میں، اس میں، سب میں ہی کرتے ہوں گے، تو یہ بچنا چاہیے سر۔ کمپنیوں میں اسٹیکر لگے ہوتے ہیں، تو اسٹیکر تو چلو اتارنا ممکن ہوتا ہے، اس کو پانی میں بھگو دیں، گرم پانی سے اس کو اتار لینا چاہیے اسٹیکر کو، ورنہ یہ اس کا رنگ، اصل یہ ہوتا کیا اس طرح کے خوبصورت برتنوں میں اسٹیکر وغیرہ لگے ہوتے ہیں، اور یہ مہمان کو دیتے ہیں کھانے کے ساتھ تھوڑا رنگ جو چھپا ہوا وہ کھلاتے ہیں مہمان کو، پھر یہ اسی طرح اوپر اوپر سے دھو دھا کے پھر یہ سجا دیتے ہیں شوکیس میں، دوسرا مہمان آتا ہے
تھوڑا یہ چھپائی کا رنگ اس کو بھی کھلاتے ہیں. یہ پھر آخر مہمان سارا رنگ کھا جاتے ہوں گے, پھر یہ کاغذ کٹ پھٹ جاتا ہوگا تو پھر رگڑ گئی اتار دیتے ہوں گے. اب یہ برتن پرانا ہو گیا, نیا نظر آئے اس لیے وہ اس کے لیبل کی حفاظت کرتے ہوں گے. سب نمائش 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 عوام کا ایک انداز ہے جو شاید ہر ایک کے گھر میں ہوتا ہو. کیا مدنی منوں میں خوف خدا پیدا کرنا چاہیے؟ بچوں کو بھی اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرنا چاہیے. سیدنا بہلول دانا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف منصوبے کی قائد ہے. عید کا دن تھا, انہوں نے دیکھا ایک بچہ الگ کھڑا رو رہا تھا, دوسرے بچے اخروٹ اور بادام سے کھیل رہے تھے. اس دور میں اخروٹ اور بادام سے کھیلتے ہوں گے. تو آپ نے اس بچے پر دست شفقت پھیرا, بیٹا رو مت, تم کو میں اخروٹ اور بادام دلا دیتا ہوں, تم بھی بچوں کے ساتھ کھیلنا. تو اس نے سر اٹھا کر نام لیا, بہت پہنچا ہوا بچہ تھا. اے بہلول, اے بہلول, کیا ہم کھیلنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ حضرت سیدنا بہلول دانا رحمت اللہ تعالی علیہ چونکے. یہ بچہ تو بڑا کوئی سمجھدار معلوم ہوتا ہے, پہنچا ہوا معلوم ہوتا ہے. پھر اس سے آپ نے نصیحت طلب کی اور اس نے کچھ عربی اشعار پڑھے اور اس کو یہ بھی کہا کہ تم کو اتنا خوف اس عمر میں کیسے پیدا ہو گیا, تم تو ابھی نابالغ ہو. بچے نے کہا کہ میں نے دیکھا اپنی امی کو کہ جب وہ بڑی لکڑی پر چھپٹیاں رکھتی ہے تو وہ آگ بڑی کو لگتی ہے, پہلے چھپٹیاں جلتی ہیں. تو مجھے بس یہ خوف بیٹھ گیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ قیامت کے روز بڑے بڑے کافروں کو جہنم میں ڈالے گا تو ان کو آگ بھڑکانے کے لیے چھوٹی چھپٹیوں کی جگہ مجھے نہ ڈال دیا جائے. اس طرح کی حکایت میں کچھ ہے مضمون کہ اس کو یہ خوف بیٹھ گیا تھا. تو بہرحال یہ کہ بچوں کو خوف ہوگا اللہ تعالیٰ کا تو یہ عبادت کریں گے, گناہوں سے بچیں گے, ورنہ یہ بالکل دلیر ہو جائیں گے. امام غزالی علیہ رحمت اللہ علیہ نے پتہ ہے کہ جو بالکل یعنی کہ خوف سے ٹوٹ چکا ہو بندہ, اس کو رحمت کی باتیں بتائی جائیں, اور جو گناہوں پر دلیر ہوتے ہیں نا, ان کو اللہ کے عذاب اور قہر و غضب کی باتیں بتائی جائیں تاکہ یہ ڈرے. کہ ان کو رحمت کی باتیں بتائیں گے نا تو یہ ہو سکتا ہے شیطان ان کو اور کھلونا بنا لے. بہت بڑی ہے رحمت, چلا دیکھا جائے گا کرتے رہو جو کرتے. ان کو بالکل ڈرا کے مار ڈالے, یعنی یہ محاورہ ہے, ڈرا دیں ان کو اللہ تعالیٰ کے قہر و غضب سے.